junto casan. سوال پروردگارس دوپن یکس یتس شانس ووتمت یکس یتس تھدس مقامس ووتمت یم سن سن ناو چھک میں ونا لکھ محمد ال اور کیا ون پروردگار لولا کلم خلقت الافلاک اے کلم سے یس وے سوال پر بول جواب اگر نہ میں یہ ٹوٹ تاجدار کائنات اس آشا سوز بہ سوری دنیا پود کرہا نہیں نعت خان امہ آئی نعت لکھان یہ رلیٹ قرآن حدیث اس سی یہ پہ ون تک سی مخالف گا عربی پہ یہ پور تک ون توحید تک ون موحد تمس نعت خانس بڑ بڑ لقب دن اگر نعت خان پور نعت بس امس بدتی تو شرکی ذریعہ ون شاید اس سب کلام علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ یاد تمو تہ فرمایا نا دن بو دانائی سم ختم الرسول مولا کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا دن وات ہاوک رسول اکرم صلی اللہ دانائی سب ون وت ہاون والس ختم الرسول تمام انبیاء کو مہر نبوت بند رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ام پت ون مولائی یہ سیری مولائی کل تمام کلک مالک ووت علامہ اقبال رسول کریم امس علامہ اقبال ون حکیم الامت امس علامہ اقبال دتک لقب امس ون ڈاکٹر سر محمد اقبال علی رحمہ و رضوان امس لقب شاعر مشرق تہ کلندر لاہور تہ امس پہ ساری متفق دپان یہ
حکیم الامت مگر میانو جوانو بزرگو امن مولا یہ کل چھ رسول اکرم صلی اللہ تو چھو از یہ سری شنگن کہن میون پیر چھ من ول یہ بچس بے ادب تخت تم ساس اگر بہ تمس تھی اخ کلام کر نہ چھ می فوراں وہ آئے گا انشاءاللہ آپ کے دل منور کر دے گا تم چھ بے شے ونکن مٹن کن تم واتن انشاءاللہ تہندس خدمتس مز یہندی محبت یہندی لول اس جمع گئی تہندس لولس گس انشاءاللہ انتظاری تہ تمی طلب سان آس مولائی کل چھ ونن رسول کریمس کس آج اگر سری جواب دیو تیل کھسن بیت کیا کلام مولائی کل چھ ونن علامہ اقبال کمس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بوجھو ونیل کاشر ناد خان کو کھڑا پوچھو امس کیا ونک بدعتی تے شرکی ہم ون او دانا سبل ختم الرسول مولائی جس نے گوارے راہ کو بخشا فروغ وادی سینا ونیل کاشر ناد خان کو کھڑا ہم کیا ون شکرمت مالک کل ذات پاکن کیا ون شکرمت مالک کل ذات پاکن ادا علامہ اقبال ون خدا سناوی ون شارس تماز ون مالک مولا یہ کل چک شکرمت ذات پاک حضرت شاعر ناد خان کو شور کو کھڑا ایمون شکرمت مالک کل انہیں کرمت چکم تائیں کیم ذات پاک حضرت شکرمت مالک کل ذات پاکن سوری در ترازو یہ کوشر ناد خان ون مالک کل شکرمت مگر پانے ون نسل تو شکرمت کیم ذات پاک حضرت علامہ اقبال ون تازو دانا یسو بل کی تازو خدم رسول دی تازو مولا یہ امیس ون کانسی شد شرکی دو بیدتی امیس ون اگ مواحد امیس ون توحیدی امیس آئی کلندری لاہور شاعری مشرف بڑ بڑ لکر دن ڈاکٹر اگ لکر دن علی رحمہ و ردوان چس پرا سری ونن بہترین ناد خان اس مگر ایم یہ مولا یہ کل ون ایم ون خدا سنا یل کاشر ناد خان ون امیس دیکھ سری بلا امیس ون مولا یہ کل مگر ون مچھو یہ کیم کر پروردگار امی آئی کرو تو ہی تھی یہ بے ہم یہ پیڑ یاد پان احد آوائے کس بہے ہس اللہ تعالیٰ اس احد تم سن ناو کس ہے ہا یہ سوال تو کلمن عالم نور اسمز پروردگار حوال مانیا میں شاید شکر ہوت مازین مز تم کسیم پارنگ تی یاد تھا تتمز من میں تد حوال اسمز کلمن من خدا ہے دمنس یہ کس شان والا بنا ہوت چاہیے ہم سن سمیں چکو ناو بنا لیا اور ون پروردگار دبن اگر نے میں یہ نور مرد پودا آشا کروں لو لا کلمہ خلق تو لفلاک اے کلمہ میں شی پنی ربوبیت قسم بکران تمام کائنات پود کی وہی ماشو ناد خانن پانے لکھ مو ایم تی ون ایمی تو ایتی وہی نیوز بڑی بڑھ کے پان آہد آوائی ہے کس باہری ہے ننس احمد دراوائی یار گچ و احمد دراوال ہاتھ گچتا واوی ہے میاں نیوان تاز گرا ہاتھ گچتا واوی ہے میاں نیوان تاز آہا سی